جی السلام علیکم، جی السلام علیکم، جی کبیر فارم چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ ماڈرن گیم کے ہیں جی، یہ پٹھے ہیں، یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ انگلینڈ کے ہیں جی، انگلینڈ کے بریڈ ہے جی، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ ان کی یہ ٹانگیں کتنی کتنی بڑی ہیں، یہ خطے کھینچ کا کتنا ہے، اور کل بھی دیکھ سکتے ہیں ان کے کتنے کتنے بڑے ہیں جی، ماشاء اللہ سے یہ چیک کر سکتے ہیں آپ۔ آپ ان کی کوالٹی لیول چیک کریں، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے کتنا خوبصورت کلر ہے جی ان کا، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے کتنے اونچے اونچے ہیں جی، ماشاء اللہ سے یہ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ ابھی پٹھا جی، اور اس کو قد دیکھیں، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ، یہ انگلینڈ کی بریڈ ہے جی، ماڈرن گیم کے نام ہے جی ان کا، ماڈرن گیم، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ جی، یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا اونچا قد ہے جی ماشاء اللہ، اس کا رنگ دیکھیں، ان کی چونچ دیکھیں جی، یہ بہت پرانی شاید لگتی ہے مجھے، پینٹنگ ہے جی بہت پرانی، یہ شاید یہ نسل ہے جس کی، یہ پینٹنگ بہت پرانی لگ رہی ہے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ کتنا اچھا کلر ہے جی، سفید اور بلیک کمبینیشن بنا ہوا جی، سفید بلیک، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ، اور یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے کتنا اونچا قد ہے جی اس کا، یہ انگلینڈ کی بریڈ ہے ماشاء اللہ سے، بہت ہی خوبصورت ہے جی، بہت ہی خوبصورت یہ نسل ہے جی، بہت ہی خوبصورت نسل، امید کرتا ہوں کہ سب کو یہ بہت پسند آئے گی، مجھے تو بہت پسند آئی ہے، آپ سب کو بھی امید کرتا ہوں کہ یہ پسند آئی ہوگی، یہ میں آپ کو پھر بتا دوں، انگلینڈ کی یہ بریڈ ہے جی، ماڈرن گیم کے نام ہے جی اس کا، اگر آپ یوٹیوب پہ مطلب کسی بھی جگہ پہ آپ سرچ ماریں گے ماڈرن گیم لکھ کر تو یہ نکل آئے گا جی، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے بہت پرانی نسل لگ رہی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں بہت پرانی نسل لگ رہی ہے ماشاء اللہ سے، یہ ماڈرن گیم کے نام، اور یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے کتنا خوبصورت کلر ہے جی ان کا، ماڈرن گیم کے نام پر یہ پٹھے ہیں جی سارے، اور ان کا قد دیکھیں آپ، بہت ہی خوبصورت جانور ہے، اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں تو آپ وہاں سے منگوا سکتے ہیں، ویسے ہی میں کہہ رہا ہوں میرے پاس کون سا پڑے ہوئے ہیں، یہ انگلینڈ کی کیا کہتے ہیں، انگلینڈ کی ہے جی، یہ وہاں کی بریڈ ہے، انگلینڈ کی بریڈ، میں پھر آپ بتا دوں انگلینڈ کی بریڈ ہے، اگر میں نے بیچ میں کسی اور ملک کا کہہ دیا تو اس کے لیے معافی، یہ انگلینڈ کی بریڈ ہے، انگلینڈ کی بریڈ ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت ہے جی، یہ بہت ہی اچھی ہے جی، آپ ان کا خط دیکھیں، ان کی ٹانگیں چونچ دیکھیں، ان کی دم دیکھیں، کلر ہے ماشاء اللہ، کلر چیک کریں آپ، خوبصورت کلر میں ہے جی، یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت کلر ہے جی ان کا، یہ دیکھ سکتے ہیں مختلف رنگوں میں ہے جی، امید کرتا ہوں سب کو ویڈیو اچھی لگی ہو جاتی ہے، پلیز ہم چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کر دیں، اوکے خدا حافظ۔